السلام علیکم فرینڈز، میرا نام ہے اسامہ اور آج اس نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. اور آج اسی یہ ویڈیو بہت انٹرسٹنگ اور بہت کمال کا ہے. اس ویڈیو یوٹیوب کے بارے میں ہے، آٹو پلے ویڈیو. اگر آپ کا یوٹیوب آٹو پلے میں نہیں ہے آلویز، تو اس کا سیٹنگ چینج کریں اور آٹو پلے ویڈیو کریں اپنا یوٹیوب. تو یہ ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ پیدا ہوگا اس ویڈیو سے، تو اس ویڈیو کو لازمی دیکھنا. تو آپ لوگوں کو بس اپنا یوٹیوب پہ جانا ہے. اس کے بعد یہ ہے میرا یوٹیوب آٹو پلے ہے، تو اس کے لیے میں سیٹنگ چینج کرتا ہوں. اس کے لیے سیٹنگ اپنا چینل پر جانا ہے، اکاؤنٹس اس کے پیندے میں سیٹنگ، آپ اس پر کلک کرنا ہے. سیٹنگ کلک کرنے کے بعد آپ سیٹنگ اس طرح بہت سے آپشن آئے گا، جنرل آٹو پلے، تو آٹو پلے میں کلک کرنا ہے. اس کے بعد آٹو پلے آن ہوم، اس پر کلک کرنا ہے. آن وائی فائی اونلی ویڈیو پلے وتھ ساؤنڈ آپ as you browse home feed. تو یہ میرا یوٹیوب وائی فائی اونلی ہے، تو اس کے لیے آٹو پلے آن ہوم آلویز کرنا ہے. اگر آپ کا یوٹیوب وائی فائی اونلی ہے یا آپ ہیں، تو آپ لوگوں کو بس آلویز آن کریں. تو یہ میرا وائی فائی ہے، وائی فائی سے کنیکٹ ہے میرا، یہ میرا موبائل وائی فائی سے کنیکٹ ہے، تو یہ بھی آٹو پلے ویڈیو میں ہے. تو آپ لوگوں کو بس اگر آپ لوگوں کا یوٹیوب آٹو پلے آپ ہیں، تو اس کے لیے آلویز آن کریں. یہ آلویز آن ہو گیا، تو اب اس پر یہ ہے. تو آپ لوگوں کا یوٹیوب وائی فائی بس وائی فائی سے کنیکٹ ہے یا ایم بی سے، تو یہ آٹو پلے ویڈیو آپ لوگوں کو شو کر دے گی. تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے، تو اس ویڈیو کو لازمی دیکھیں. یہ ویڈیو بورنگ کا بالکل نہیں ہے. اور چینل کو سبسکرائب نہیں کریں تو چینل کو سبسکرائب کریں. مسٹر یوٹیوب کو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.